Assalamu alaikum everyone. My name is Ikra Technology Wali and I am a student at Rehan School, Lahore campus. Today conduct interview with Amina AI वाली. तो सबसे पहले अमीना अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम। अमीना सबसे पहले आप अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन करवा दें. ओके, मेरा नाम अमीना एआई वाली है और मैं रेहान ट्यूशन एकेडमी बैच 1 की स्टूडेंट हूँ। मेरी उम्र 12 साल है और मैं रावलपिंडी से बिलोंग करती हूँ। ओके. तो अमीना आपको रिहान एकेडमी ज्वाइन किए हुए कितना टाइम हो गया? मुझे 4 मंथ से ज़्यादा हो चुके हैं। 4 मंथ से ज़्यादा हो चुके हैं. और आपको ये रेहान एकेडमी का किसने बताया था? रेहान ट्यूशन एकेडमी के बारे में मुझे फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मेरे फ़ादर को पता चला था सोशल मीडिया से, लाइक फ़ेसबुक, यूट्यूब वगैरह से। वो रेहान की वीडियोज़ वगैरह देखा करते थे, तो वहाँ से उनका इंटरेस्ट डेवलप हुआ। फिर उन्होंने मुझे बताया एंड फिर उन्होंने मेरा एडमिशन करवाया। एंड वो ख़ुद भी रेहान स्कूल में ही स्टूडेंट हैं और वो टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बैच 22 में है आई थिंक। ओके, सही. रेहान एकेडमी में आने से पहले आप ट्रेडिशनल स्कूल जाती थी? नो, ट्रेडिशनल. यस पहले जाती थी, अब नहीं। ओके. तो आप रेहान स्कूल में आने से पहले कौन सी क्लास में पढ़ती थी? मैंने रेहान स्कूल में आने से 1 ईयर पहले ट्रेडिशनल स्कूल छोड़ दिया था एंड मैंने 5th कंप्लीट कर दी थी। गुड. अच्छा, अभी ना आप मुझे बताएं कि आपने ट्रेडिशनल स्टडी भी की है. तो आप मुझे बताएं कि ट्रेडिशनल स्कूल जो है स्टडी है उसकी निस्बत आपको रेहान स्कूल में मतलब क्या डिफरेंस नज़र आया, क्या आपको मुख्तलिफ लगा? डिफ़रेंस ये है कि जो ट्रेडिशनल स्कूल हैं उनमें एक तो स्किल्स नहीं सिखाए जाते जिनसे हम लाइक अपने गोल्स अचीव कर सकें या हम अर्निंग कर सकें। इस तरह के मतलब कोई भी ऐसा ट्रेडिशनल स्कूल में कुछ भी ऐसा नहीं सिखाया जाता। और रेहान स्कूल में वो सब कुछ सिखाया जाता है जिससे हम अर्निंग कर सकें। हमें बहुत सारे न्यू स्किल्स सिखाए जाते हैं और सबसे बड़ी बात कि ट्रेडिशनल स्कूल में हमारा कॉन्फिडेंस लाइक बिल्ड नहीं होता और रेहान स्कूल में हमें एआई और टेडएक्स के रिव्यूज़ की मदद से अपना कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने का मौका मिलता है। तो बहुत अच्छा आंसर दिया अमीना आपने. तो आपने जब ये रिहान स्कूल को ज्वाइन किया तो आपके रिलेटिव में से किसी ने कहा होगा ये इस क्लास स्कूल में पढ़ती थी, ये क्यों इसे मतलब छुड़वा दिया, मतलब कोई आपको ऐसे मुश्किलात का सामना करना पड़ा हो कि मतलब कजन्स में से, रिलेटिव्स में से, मामू खाला किसी ने कहा हो कि ये कौन से स्कूल में जा रही है जहाँ पे किताबें ही नहीं है, या कोई भी आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ा हो? नो, ऐसा कोई नहीं था। मतलब जो हैं मामू या खाला इस तरह मतलब उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा क्योंकि अभी आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस का है मतलब हर चीज़ में वो तो यूज़ हो रही है। तो बिल्कुल. हमारी स्किल्स के लिए, हमारी अर्निंग के लिए मतलब ये होता है। हाँ, 1-2 थे जिन्होंने कहा था बट वो मामू खाला मतलब इस तरह नहीं थे। लेकिन लोगों को तो मौका चाहिए होता है डीमोटिवेट करने का, लेकिन मेरे फ़ादर ने मेरा एडमिशन करवाया एंड उसके बाद मैं जो सीख रही हूँ रेहान स्कूल में वही मैंने आगे सिखाना भी स्टार्ट कर दिया। तो ना आपको 4 मंथ हो गए रेहान स्कूल ज्वाइन किए हुए, तो आपने इन 4 मंथ में क्या-क्या सीखा है? आप अपने ओके, देखने सो सुनने वालों इन को 4 बताएँ. मंथ्स में मैंने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमारे अकाउंट्स क्रिएशन के टास्क थे। अकाउंट्स हमने बनाए, हमारा था मैंने कुछ डेज़ लेट जॉइन किया था रेहान ट्यूशन अकेडमी को, मतलब ये बैच स्टार्ट हुआ था उसके आफ्टर कुछ डेज़ मैंने इसको जॉइन किया था। बट मैंने फिर भी मतलब इतना हो गया कि मैं क्लास के साथ सभी टास्क कर रही हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमने अकाउंट्स क्रिएशन की थी, फ़ेसबुक अकाउंट, इंस्टाग्राम, यूट्यूब एंड लिंक्डइन अकाउंट।
اینڈ جی میل اکاؤنٹ. سو جب ہماری اکاؤنٹ کریشن ہو گئی تھی دین ہمیں اس پہ پوسٹنگ کرنا سکھایا, مطلب ہیش ٹیگ لگانا, ڈسکرپشن وغیرہ ڈالنا, یہ سب سکھایا گیا تھا ہمیں. اور اس کے بعد ہم نے اکاؤنٹ کریشن کی, دین فیس بک کو یوز کرنا, اور پھر ہمیں انہوں نے مطلب فرسٹ اکاؤنٹ کریشن تھی, پھر ہماری انٹروڈکشن ویڈیو بنی, اور جب ہم وہ بنی پھر ہم مکس ٹاسک کرنے لگے, لائک اسٹوری پوسٹ, چیٹ جی پی ٹی سے ہر کام میں ہیلپ لینا, اور کینوا پوسٹ, کینوا کو یوز کرنا, ہم نے اسے لاگ ان کیا, اور اسٹریم یارڈ کو یوز کرنا انٹرویوز کے لیے, اور اسٹریم یارڈ ری اسٹریم وغیرہ سیکھا. اس کے بعد ہم نے سونو اے آئی سے سانگ کریشن اینڈ کینوا سے فیس لیس ویڈیو بنانا سیکھا, تو وہ ٹاسک ہم نے کیا. اس کے بعد ہم نے کوڈنگ سیکھی, اور پھر ہم نے چیٹ جی پی ٹی سے اے آئی سیشن کرنا سیکھا تھا, اور پھر ہم نے ٹیڈکس کے ریویوز بنانا سیکھا, اور ہم نے کوڈنگ کی بک 1 کمپلیٹ کی. گڈ. تو آپ نے ان 4 منتھ میں بہت کچھ سیکھا ہے. تو اب اگر آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ دوسرے اسکول جا رہی ہوتی تو وہی تھا جو جیسے ہم بچے کتابیں اٹھا کے بس جا رہے ہیں آ رہے ہیں, کچھ نیا سیکھنے کو نہیں ملتا. اسکول میں, اس اکیڈمی میں, ریحان کیمپس میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو, ہر نیا دن ہمارے لیے سیکھنے کا ہوتا ہے, ایسے ہی ہے؟ جی بالکل, ٹریڈیشنل اسکول میں یہی ہوتا ہے, لائک اس طرح ہوتا ہے کہ یہاں سے دیکھو اور اگلے پیج پہ لکھ دو, یا یہ یاد کرو. اب اگر ہم وہ یاد کرتے بھی ہیں تو اسے ہمیں مطلب کیا فائدہ ہونا تھا, نہ ہماری ارننگ ہونی تھی, نہ ہم کوئی نیو اسکل سیکھ پاتے. لیکن ریحان اسکول میں مطلب نیو اسکل سکھائے جاتے ہیں, اور ہم جتنی بار پوچھیں ہمیں اتنی بار بتایا جاتا ہے. ٹریڈیشنل اسکول میں ہمیں اگر کسی کوشچن کی سمجھ نہیں آتی, ہم دوسری یا تیسری بار پوچھتے ہیں تو مطلب نہیں آگے سے سکھایا جاتا. لیکن ریحان اسکول میں ہم جتنی بار بھی پوچھیں تو ہمیں اتنی بار آگے سے آنسر دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو امینا, آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے ریحان اکیڈمی فزیکل جوائن کی ہے یا آپ آن لائن؟ نو, میں نے فزیکل جوائن نہیں کی, میں آن لائن اکیڈمی میں ہوں. گڈ. تو آپ نے کتنے انٹرویو کر لیے ہیں اب تک؟ مجھے صحیح سے یاد تو نہیں, ہاں 60+. 60+. گڈ. تو آپ کو ریحان اکیڈمی میں کوئی ایسی چیز لگ رہی ہو کہ آپ کو خود سے مطلب پرسنلی لگ رہا ہو کہ یہ چیز مجھے اس میں کمی بیشی لگ رہی ہے, یہ چیز اس میں ایڈ ہونی چاہیے تو بہت اچھا ہو جائے گا؟ نو, ریحان اسکول میں آئی تھنک ایسی کوئی چیز نہیں ہے. میں نے بھی کافی سارے انٹرویوز کیے ہیں, تو مطلب یہی آنسر ملا ہے کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے ریحان اسکول میں جو ہمیں چینج کرنی پڑے. ٹھیک ہے. تو امینا سے پوچھیں گے کہ امینا, آپ اسٹوڈینٹ ہیں تو آپ اپنے ڈیلی کی روٹین بتا سکتی ہیں کہ آپ کی ڈیلی روٹین کیا ہے, آپ صبح کتنے بجے اٹھتی ہیں, آپ اپنے ٹاسک کو کیسے کمپلیٹ کرتی ہیں, کیسے مینیج اپنے ٹائم کو کرتی ہیں, باقی ایکٹیویٹی کیسے وہ کرتی ہیں, آپ اپنا ڈیلی بیس کی وہ مینجمنٹ بتائیں. اوکے, میں صبح اٹھتی ہوں تو میں اٹھتے ساتھ اپنے ٹاسک کرنے لگ جاتی ہوں, اور میں ٹاسک کرتی ہوں تو مطلب ٹاسک کر کے پھر دن کو انٹرویوز کرتی ہوں, سارا دن انٹرویوز کر کے پھر شام کو میں مطلب جو سیکھتی ہوں وہی آگے سکھانے کا ٹائم ہو جاتا ہے, تو میں وہ کر کے پھر کچھ ریسٹ کرتی ہوں. اور مجھے مہندی لگانے کا شوق ہے تو میں وہ بھی لگاتی ہوں, اور اس کے بعد میری کلاس کا ٹائم ہو جاتا ہے تو میں اپنی کلاس لیتی ہوں, اینڈ آفٹر کلاس بھی میں کچھ ٹاسک کرتی ہوں. تو امینا کو گھر میں مطلب مما کے ساتھ کون سا ہیلپ کروانے میں, کام کروانے میں مزہ آتا ہے کہ آپ کہیں کہ میں فلاں کام بہت شوق سے کرتی ہوں, مما نہ بھی کہیں تو میں کہتی ہوں میں ہیلپ کرواؤں؟ جس کام میں مجھے مزہ آتا ہے وہ ہے کوکنگ. مما اتنی کرنے تو نہیں دیتی کوکنگ, بٹ پھر بھی کبھی کبھی ساتھ کروا دیتی ہوں. اوکے. تو امینا کتنی بہنیں اور کتنے بھائی ہیں؟ اوکے, I have 2 brothers and 1 sister. اوکے. تو اچھا امینا, آپ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ گیم کون سی ہے؟
मुझे फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो गेम्स खेलने का इतना टाइम भी नहीं मिलता, और बाकी अगर ऑनलाइन गेम की बात की जाए तो मुझे ऑनलाइन गेम्स बिल्कुल भी नहीं पसंद। हाँ, जब मैं अपने विलेज जाती हूँ तो कज़न के साथ टाइम स्पेंड करना और अपने कज़न के साथ कुछ गेम्स खेल लेना फ़िज़िकली, वो भी मुझे यहाँ पे टाइम नहीं मिलता। हाँ, मैं अपने विलेज जाती हूँ, अपने कज़न के साथ टाइम स्पेंड करके कुछ गेम्स खेलती हूँ, बट वैसे मुझे ना ही तो इतना शौक है और ना मुझे टाइम मिलता है। सही। और अमीना को खाने में क्या पसंद है? रिपीट योर क्वेश्चन। मैंने कहा अमीना को खाने में क्या पसंद है? खाने में मुझे, अगर आप होममेड डिश की बात कर रही हैं तो उसमें मुझे मैकरोनी पसंद है, और मैकरोनी तो जंक फूड में भी आती है, बट वो होममेड डिश में से मुझे मैकरोनी पसंद है, और जंक फूड में से मुझे बर्गर और पिज़्ज़ा। ओके। तो फ्रूट्स में से कौन सा फ्रूट्स पसंद है आपको? फ्रूट्स में से लाइक सबको ही मैंगो पसंद होता है, और मुझे भी मैंगो ही पसंद है। ये नहीं कि मतलब बाकी सबको पसंद है तो मुझे भी वही है। हाँ, मैंगो का एक अपना टेस्ट है जिसकी वजह से सब उसको पसंद करते हैं। बिल्कुल, मैंने भी काफ़ी इंटरव्यू किए हैं तो मैंने बच्चों से ये क्वेश्चन किया है तो यही आंसर मिला है। बादशाह है ना ये फ्रूट्स का। यस। ओके। अच्छा, आपका फेवरेट यूट्यूबर कौन है? फेवरेट यूट्यूबर, मैं यूट्यूब को मतलब इस तरह व्लॉग्स या इस तरह देखने के लिए यूज़ नहीं करती। मुझे मेहंदी लगाने की शौक है तो मैं मेहंदी के डिज़ाइंस वगैरह देखती हूँ, और मुझे आर्ट एंड क्राफ्ट का, पेपर क्राफ्ट का भी काफ़ी शौक है तो मैं उसके लिए यूट्यूब को यूज़ करती हूँ। बाकी यूट्यूबर मैं मतलब ऐसा कोई नहीं जो मेरा फेवरेट हो। अच्छा, आपका फेवरेट सीजन कौन सा है? ओके, फेवरेट सीज़न मेरा विंटर। और वेदर? मेरा फेवरेट वेदर रेनी। ओके। अच्छा, अब आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? रेहान स्कूल में आके तो ऐसे सब्जेक्ट्स तो नहीं है तो। ओके, रेहान स्कूल में तो टास्क हैं। हाँ, जब मैं ट्रेडिशनल स्कूल में होती थी तो जो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था वो इंग्लिश, एंड जो बोरिंग एंड डिफ़िकल्ट था वो मैथमेटिक्स। ओके। तो अमीना आप मुझे बताएं ये जो हमें माया से बात करने की वो मतलब होता है 10 मिनट की, तो उसमें आपको लगता है कि उसकी जगह अगर हमें इंग्लिश में वो दिया जाए, इंग्लिश में मतलब इंटरव्यू करने का टास्क मिले, या वो आपको बेस्ट लगता है वो माया से बात करना, कन्वर्सेशन नो, जो मेरे 10 मिनट ख़्याल में मतलब ये जो भी टास्क करवा रहे हैं मतलब कुछ ना कुछ तो सोच के ही करवा रहे हैं। मतलब इंटरव्यू हम करते हैं, हम जितने चाहें हम कर सकते हैं। मतलब इंटरव्यू टास्क में तो होता ही है, लेकिन हम डेली जितने चाहें जितना हम कर सकते हैं, तो वो हम मतलब वो हम कर सकते हैं। लेकिन एआई सेशन है, उसकी एक अपनी जगह है, उससे भी हमारी इंग्लिश बेटर होती है, तो मतलब ठीक है, एआई सेशन भी होने चाहिए। ओके। तो अच्छा, आपको लगता है कि ट्रेडिशनल स्कूल की निस्बत आपको इस मतलब रेहान स्कूल में आपकी इंग्लिश ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रही है और कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा है? यस, बिल्कुल। कि हम बाकी स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पे हमारा मतलब यही होता है कि बस सबक पढ़ना है, और ये नहीं है कि किसी से बात कैसे करनी है, हमारा कॉन्फिडेंस नहीं होता, हम डरते हैं कि अगला बंदा कुछ कह ना दे, हम बात करेंगे। हमें इस स्कूल में मेन जो मज़े की चीज़ है कि हमारा कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो अप किया जाता है, कि हमने डरना नहीं है। अच्छा।
اچھا جی، اچھا امینا آپ مجھے بتائیں کہ آپ کا کیا خواب ہے کہ آپ بڑی ہو کے کیا بننا چاہتی ہیں؟ میں بڑے ہو کے ایک سکسیزفل بزنس وومن بننا چاہتی ہوں، اور یہی ہے کہ میں اے آئی ٹولس کو کریٹ کروں، لائک کافی ایپس بھی ہیں لیکن جو زیادہ ہے وہ یہ ہے کہ روبوٹ ٹائپ اس طرح کے میں اے آئی ٹولس کریٹ کروں، بیکاز مجھے اس میں بھی انٹرسٹ ہے، اور میں نے اپنے نیم کے آگے اے آئی والی بھی اسی لیے چوز کیا تھا کیونکہ مجھے اے آئی میں انٹرسٹ تھا، اور میں نے فیوچر میں ایک سکسیزفل بزنس وومن بننا ہے اور اے آئی ٹولس کو کریٹ کرنا ہے۔ گڈ، اچھا اچھا آپ کی فیورٹ اسٹوری ٹائپ کیا ہے؟ ریپیٹ یور کوشچن۔ میں نے کہا آپ کی فیورٹ اسٹوری ٹائپ کیا ہے؟ ٹائپ ہے ہسٹری کی اسٹوریز میں مجھے انٹرسٹ ہے، اوکے، اور ایسی اسٹوریز جن کا ساتھ کوئی مورل بھی ہو۔ گڈ، اچھا آپ کو کس چیز سے زیادہ خوشی ملتی ہے؟ جب میں اپنے ٹاسک کر لیتی ہوں میں ریلیکس بھی ہوتی ہوں اور ہیپی بھی۔ اوکے، تو امینا آپ نے اسکول میں آ کے کتنے فرینڈس بنائے ہیں؟ کوئی فرینڈس بنے ہیں آپ کے یہاں وہ ٹریڈیشنل اسکول اسکول سے؟ میں جتنے بھی لائک کلاس میٹس ہیں سب فرینڈز ہیں۔ گڈ، تو اچھا آپ نے آپ کو 4 منتھ ہو گئے ہیں، آپ کے بابا بھی ریحان اسکول میں ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے کسی کو خود سے موٹیویٹ کیا ہے ریحان اسکول کے بارے میں ابھی یا نہیں؟ یس، میرا بردر بھی ریحان اسکول میں ہے، میرے فادر بھی، میں بھی، اور میری 2 فرینڈز ہیں، ان کو بھی میں نے لائک ریحان اسکول کے بارے میں بتایا، اور کافی چیزیں ایسی ہیں، اور انہوں نے بھی میرا کانفیڈینس دیکھا، تو ان کا بھی مطلب پلان ہے کہ وہ ریحان اسکول کو جوائن کریں۔ اوکے، کیونکہ یہ ادھر ریحان اسکول لاہور کیمپس میں یہ ٹاسک ملتا تھا کہ آپ نے موٹیویٹ کرنا ہے اتنے بچوں کو ڈور ٹو ڈور، تو میں نے کہا میں بھی آپ نے بھی کسی کو موٹیویٹ کیا ہو۔ میں کیمپس میں تو نہیں ہوں، میں آن لائن، ریحان آپ آن لائن اکیڈمی۔ آپ کی ٹیچر کون ہے؟ ہمارے 3 فیسیلیٹیٹرز ہیں، جن کے نیم ہیں ایمن ٹیکنالوجی والی، اینڈ محمد بن ریاض بزنس والا، اینڈ ارحم علی گیمنگ والا۔ اوکے، تو آپ نے امینا کیا بتایا، آپ ٹیچنگ ٹریننگ میں گئی ہیں یا فاؤنڈیشن میں گئی ہیں؟ نو، جو ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہے وہ ہے مطلب ہمارے لیے نہیں ہے، مطلب ہماری ایج کے اسٹوڈینٹس کے لیے نہیں ہے، ہم سب کے لیے ہے ریحان آن لائن اکیڈمی یا ریحان ٹیوشن اکیڈمی، اور باقی اوکے، جو مطلب بڑے ہیں، لائک جیسے اب میں کر رہی ہوں، میرے فادر ہیں، مطلب اس طرح اور بھی اسٹوڈینٹس کے اگر پیرنٹس کر رہے ہیں تو وہ ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں ہوں گے، اور اگر ان کے کڈس کر رہے ہیں تو وہ ریحان آن لائن اکیڈمی یا ریحان ٹیوشن اکیڈمی میں ہوں گے۔ گڈ، اچھا امینا آپ کو پتہ ہے کہ ٹیچنگ ٹریننگ میں کیا کیا چیزیں بتائی اور سکھائی جاتی ہیں؟ مجھے اس میں اتنا مطلب اس کے بارے میں اندازہ نہیں ہے کیونکہ میں زیادہ فوکس اپنے فادر کے ٹاسک پہ نہیں بلکہ میرا زیادہ فوکس میرے اپنے ٹاسک پہ ہی ہوتا ہے، تو مجھے اس کا اتنا آئیڈیا نہیں۔ آپ کے بابا کو جوائن کیے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا؟ انہیں 2 منتھس ہونے والے ہیں۔ گڈ، اوکے، تو امینا آپ اپنے دیکھنے والے سننے والوں کو کچھ کہنا چاہیں یا ریحان اسکول کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں؟ یس، ریحان اسکول کے بارے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ سب اسے جوائن کریں، اس سے وہ اپنے گولس کو اچیو کر سکتے ہیں، اور ٹریڈیشنل اسکول میں وہ اسکلز نہیں سکھائے جاتے جو ریحان اسکول میں سکھائے جاتے ہیں، اور ریحان اسکول سے ہٹ کے جو ہے ان کے لیے یہی ایڈوائس ہے کہ نیور گیو اپ آن یور ڈریمز اینڈ ڈونٹ اسٹاپ فار ادرس۔ گڈ، تو اوکے امینا،
جزاک اللہ، آپ نے اپنے اتنی قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا. تو تھینک یو سو مچ. اوکے اینڈ اللہ حافظ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. اوکے.